अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के वो तलबा जिनका कोर्स मुकम्मल हो चुका है और अब वो डिग्री के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो उसके लिए दो तरीक़ाकार हैं। इस वीडियो में हम जो आसान और बेहतरीन तरीका है उस तरीके को पहले समझेंगे। सबसे पहले आपने अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाना है। गूगल के अंदर AIOU लिखेंगे, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की वेबसाइट आपके सामने खुल जाएगी। तमाम तलबा ये समाअत फरमा लें कि यूनिवर्सिटी की तकरीबन हर तरह की मालूमात यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे अवेलेबल होती है, मौजूद होती है। यूनिवर्सिटी की वेबसाइट ओपन होने के बाद जब ये आपके सामने खुल जाती है, यहाँ पे नीचे आएंगे, डेट शीट है और बाएं तरफ इसको सर्कल करेंगे, आगे बुक ट्रैकिंग आएगा। ये डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। डाउनलोड के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने मुख्तलिफ फॉर्म खुल जाएंगे। इस वीडियो में हम क्योंकि डिग्री का देख रहे हैं, तो जब आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, इसको नीचे जाएंगे, तो ये डिग्री फॉर्म सबसे पहले आपके सामने आता है। क्लिक करेंगे तो डिग्री फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। जब डिग्री फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा, आपने इसका प्रिंट निकालना है और प्रिंट निकाल के इसको फिलअप करना है। सारी चीजें उर्दू जुबान में है, आसान है। रोल नंबर लिखना है, आपने रजिस्ट्रेशन लिखना है, नाम लिखना है, अंग्रेजी में नाम लिखना है, वल्दियत, डाक, पता वगैरह लिखना है। फीस वाला खाना यहाँ पे अभी आपने छोड़ देना है। पहले आपने जो जो कोर्स आपका है, मिसाल के तौर पे अगर कोई ATC का है तो उसमें अपना एक कोर्स होगा, तो यहाँ पे एक कोर्स वो अपना लिखेगा। तरतीब के लिहाज से जो जो कोर्सेज आपके पास हैं वो सारे के सारे आपने यहाँ पे लिखने हैं। जो आपका कोर्स पहले पास हुआ वो पहले लिखना है, जो बाद में पास हुआ वो बाद में आपने लिख देना है। सारे कोर्सेज की डिटेल यहाँ पे लिख देनी है, चाहे वो मैट्रिक का है, FA का है, BA का है, किसी भी लेवल का कोर्स है तो उसकी तफसील आपने जो जो सब्जेक्ट जो जो मजमून आपने पढ़े होंगे वो सारे के सारे यहाँ पे लिख देने हैं, दर्ज कर देने हैं। और सबसे नीचे आपने ये पता लिखना है जो तालिब इल्म खुद पुर करेगा, ताकि इस पते के ऊपर आपकी डिग्री पहुंच सके। ये फॉर्म फिल कर लेने के बाद जब पुर कर लेंगे, उसके बाद ये नीचे फीस का लिखा हुआ है। मिसाल के तौर पे ATC 3 नंबर पे आ रहा है सर्टिफिकेट, तो इस सर्टिफिकेट के लिए पहले ये सारे सर्टिफिकेट्स और प्रोग्राम के नाम हैं, उसके आगे उनके साथ जो जरूरी चीजें मुंसलिक करनी है, जरूरी डॉक्यूमेंट्स और कागजात मुंसलिक करने हैं, उसकी तफसील लिखी है। जो जो भी डॉक्यूमेंट्स लिखे हुए हैं उनकी फोटो कापी आपने साथ अटैच करनी होगी। और इसके आगे नॉर्मल फीस भी लिखी है और अर्जेंट फीस भी लिखी है कि इसके हुसूल के लिए नॉर्मल फीस कितनी है और अर्जेंट फीस कितनी होगी। यहाँ पे दो चीजें काबिले गौर हैं। सबसे पहले कि जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स अपनी इस दरखास्त के साथ भेजना है, उसके ऊपर जो मोहर लगानी है वो बाय नेम होनी चाहिए, यानी नाम के साथ होनी चाहिए। मिसाल के तौर पे आप किसी प्रिंसिपल की या हेडमास्टर की मोहर लगा रहे हैं, तो ऊपर हेडमास्टर का नाम होना चाहिए और नीचे उसका होना चाहिए जी हेडमास्टर गवर्नमेंट फलां स्कूल, ठीक है। ऊपर उनका नाम होना चाहिए। अगर नाम के बगैर आएगा तो उसके ऊपर ऑब्जेक्शन लग जाएगा, फिर दोबारा से वो वापस आपके पास जाएगी और दोबारा से आपको भेजनी पड़ेगी वापस। अच्छा, उसके बाद नॉर्मल फीस है और अर्जेंट फीस है। आपने कोशिश ये करनी है कि आपने अर्जेंट फीस वाली जमा करवानी है, क्योंकि तलबा की तादाद ज्यादा होती है, डिग्रियां ज्यादा होती हैं। अगर नॉर्मल फीस के साथ करेंगे तो फिर आपको बहुत ज्यादा टाइम इसमें लग जाएगा और अर्जेंट के साथ आपकी डिग्री थोड़ी जल्दी आप तक पहुंच जाएगी। फॉर्म फिल हो गया, फीस आपके सामने आ गई, डॉक्यूमेंट्स आपको पता चल गए कि आपने कैसे साथ लगाने हैं। तस्वीर आपने यहाँ पे ऊपर लगानी होगी इसके साथ, और सबके आखिर में यहाँ पे एड्रेस दिया गया है कि इस पते पे आपने भेजना है। कंट्रोलर इम्तिहानात, शोबा इम्तिहानात, सर्टिफिकेट डिग्री सेक्शन, ब्लॉक नंबर 3, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद। इसके ऊपर आपने ये सारे डॉक्यूमेंट भेजने हैं। यहाँ पे शुरू में हमने एक चीज छोड़ दी है, जहाँ पे आपने फीस लिखनी है। यहाँ पे दो तरह की फीस है, एक सर्टिफिकेट डिग्री फीस पहले है और दूसरी है दोबारा इम्तिहानी फीस यानी री अपील की फीस, फिर आगे कुल फीस और बैंक चालान नंबर।
اگر آپ کا کوئی بھی ری اپیئر نہیں ہے، آپ نے فرسٹ ٹائم پہ سارے پاس کر لیے ہیں، تو پھر آپ کو یہ خانہ خالی چھوڑنا ہے، اور اگر آپ کی ری اپیئر ہوگی تو اس کا آپ نے یہاں پہ لکھ کے آگے پورا دونوں چالان، اگر 2 چالان ہیں تو دونوں چالان کے اوپر نمبر لکھ دینے ہیں، برانچ کا نام لکھ دینا ہے، جو آپ نے فیس ادا کرنی ہے۔ اس کے بعد ہم اسی ویڈیو کے دوسرے حصے کی طرف جاتے ہیں، جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے یونیورسٹی کی ویب سائٹ سے اپنا چالان کیسے جنریٹ کرنا ہے۔ آپ نے اسی ڈاؤن لوڈ میں جانا ہے، ڈاؤن لوڈ میں نیچے آنا ہے، اور نیچے آنے کے بعد یہاں پہ چالان فارم لکھا ہے، چالان فارم پہ آپ کلک کریں گے، آن لائن چالان فارم آپ نے پور کرنا ہے۔ یہاں پہ آپ نے کیٹیگری سلیکٹ کرنی ہے، سب سے پہلے آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو اسٹوڈنٹ لکھنا ہے، نیکسٹ کریں گے، نیکسٹ کے بعد آپ نے رول نمبر لکھنا ہے، اپنا نام لکھنا ہے، فادر نیم لکھنا ہے۔ یہاں پہ کیٹیگری ہے، کیٹیگری کے اندر 2 چیزیں آئیں گی، مثال کے طور پہ ایک ہے ڈگری فیس، ٹھیک ہے، اور ڈگری سرٹیفکیٹ فیس، آپ نے ڈگری لینی ہے تو آپ نے ڈگری سرٹیفکیٹ فیس لینی ہے، ڈگری ویریفیکیشن بھی نیچے ہے، لیکن آپ نے ڈگری یا سرٹیفکیٹ فیس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ جب اس کے اوپر کلک کریں گے تو نیچے والے خانے کے اندر ایک ہی طرح کی 2 چیزیں آ رہی ہوں گی، جیسے یہ ایس ایس سی، پی ٹی سی، ایچ ایس ایس سی، اے ٹی ٹی سی، ان کی ساری فیس یہاں پہ آئے گی، لیکن اس کے آخر میں بریکٹ کے اندر لکھا ہوا نارمل فیس، یہاں پہ کلک کریں گے تو نارمل فیس والا چالان جنریٹ ہوگا، اور نیچے لکھا ہوا ہے ارجنٹ فیس والا، یعنی دونوں میں فرق یہ ہے کہ اوپر نارمل فیس والا ہوگا، نیچے ارجنٹ فیس والا ہوگا۔ ہر ڈگری کا یہی ہے، 2 یہاں پہ لنک دیے ہوئے ہیں، ایک نارمل ڈگری والا نارمل فیس کے ساتھ اور دوسرا ارجنٹ فیس کے ساتھ۔ ہم یہاں پہ ارجنٹ فیس کے ساتھ کلک کرتے ہیں اے ٹی سی کے لیے، اور ڈاؤن لوڈ پہ کلک کریں گے تو یہ باقی چیزیں جب آپ فل کر لیں گے تو آپ کا چالان یہاں سے جنریٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد اگر آپ کا کوئی ری اپیئر ہے، اس چالان کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اس کو آپ ایزی پیسہ کے تھرو یا بینک میں جا کے جمع کروا سکتے ہیں، جمع کروا کے اس کی اصل وہ بھی آپ نے فارم کے ساتھ لگانی ہے، اور اس کی کاپی اپنے پاس رکھ لینی ہے، اور اس کو اپنے فارم کے ساتھ آپ نے بھیجنا ہے۔ اگر آپ کی کوئی ری اپیئر ہے، یعنی کوئی امتحان جو فیل ہو گیا تھا دوبارہ سے آپ نے پاس کی ہے، تو یہاں ڈگری سرٹیفکیٹ کے اندر دوبارہ سے آپ جائیں گے، اس کا دوسرا آپ نے چالان جنریٹ کرنا ہوگا، تو یہاں پہ ری اپیئر ایگزام فیس آئے گا، اس پہ کلک کرنا ہے آپ نے، اور نیچے سلیکٹ پروگرام آ جائے گا، کون سا پروگرام ہے، مثال کے طور پہ آپ کا یہ ڈپلوما ہے، یہ میٹرک کا ہے، یا کسی کا بھی ہے، اور نیچے یہاں پہ آ جاتا ہے کہ نمبر آف ری اپیئر، آپ کے کتنے ری اپیئر ہیں، 2 آپ کے فیل تھے، وہ دوبارہ سے 2 آپ نے دیے ہیں، یا 3 دیے ہیں، یا 1 دیا ہے، وہ یہاں پہ آپ لکھیں گے اس کی تعداد، مثال کے طور پہ یہاں پہ 2 لکھتے ہیں، اور 2 لکھ کے یہ اوپر والے خانے آپ فل کریں گے، فادر نیم اور سارا کچھ، تو اس کے بعد ڈاؤن لوڈ پہ کلک کریں گے تو آپ کا سارے کا سارا یہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا۔ یہ ساری چیزیں آپ نے جب لگا دینی ہے اس فارم کے ساتھ، ڈگری فارم کے ساتھ، تو ڈگری فارم آپ نے بھیج دینا ہے شعبہ ڈگری سیکشن کے پاس، تو ڈگری سیکشن آپ کی ڈگری انشاءاللہ 2 ہفتے یا 2 سے 3 ہفتے کے اندر آپ کی ارجنٹ ڈگری آپ کو موصول ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ چیک کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کی ڈگری کس مرحلے پہ پہنچی ہے، تو اس کے لیے بھی یونیورسٹی نے ایک نظام بنایا ہوا ہے۔ اس کے لیے آپ کو یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ جانا ہے، اور یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ نے سمپل گوگل میں چلے جانا ہے، اور گوگل میں جا کے آپ نے DTS.AIOU یہاں پہ لکھنا ہے، DTS ڈگری ٹریکنگ سسٹم، DTS پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ کے سامنے سب سے پہلے آپشن آئے گا انکمپلیٹ ریٹرن اپلیکیشن، آن لائن اپلیکیشن، اور ان پروسیس اپلیکیشن۔ ان پروسیس اپلیکیشن پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کا سارا سٹیٹس آپ کے سامنے شو ہو جائے گا کہ آپ کی ڈگری کس مرحلے پہ موجود ہے، وہ تیار ہو چکی ہے، وہ روانہ ہو چکی ہے، یا اس پہ کوئی اگر اعتراض لگا ہوا ہے تو وہ بھی آپ کو یہاں سے ان پروسیس اپلیکیشن پہ کلک کرنے سے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ ان پروسیس اپلیکیشن کے اندر یہاں پہ آپ نے اپنا رول نمبر لکھنا ہوتا ہے، رول نمبر جب لکھیں گے آپ تو یہاں پہ اور نیچے ویو ڈگری اپلیکیشن سٹیٹس پہ کلک کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کی ڈگری کس مرحلے پہ، کیا وہ تیار ہو چکی ہے یا
وہ یہاں پہ یونیورسٹی کے پاس آپ کے ڈاکومنٹس پہنچ چکے ہیں، سسٹم کے اندر ان ہو چکے ہیں، یا کہ آپ کی ڈگری تیار ہو چکی ہے اور وہ آپ کو بھیجی جا چکی ہے، یا اگر کسی نے ریسیو کر لی ہے، وصول کر لی ہے، تو اس بندے کا بھی پورا نام، ایڈریس یہاں پہ آپ کے سامنے شو ہو جائے گا۔